حاضرین محفل، قرآن ہمیں اس دنیا میں ہی قیامت کے دن کے معاملے سے آگاہ کرتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، حشر کے دن تمہارے اعضاء، ہاتھ، پاؤں، آنکھ اور کان تمہارے خلاف یا موافق اس دنیا میں دن گزارنے کی گواہی دیں گے، جس کو بابا لاہوتی نے تصوف کی روح سے یوں بیان کیا: کر اللہ دا تو شکر ادا بندیا، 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 تو زمانے وچ رہنا ہے خفا بندیا، تو زمانے وچ رہنا ہے خفا بندیا، شکر ادا بندیا، ملے دیکھنے دی تینوں نہ سزا بندیا، کر اللہ دا تو شکر ادا بندیا، شکر ادا بندیا، اے سننے دا ویلا نہ گواہ بندیا، کر اللہ دا تو شکر ادا بندیا، کی ہے بولو بولو بولنا عطا خدا کی ہے، بول جو سنے کہے سنا خدا کی ہے، بول جو سنے کہے سنا خدا کی ہے، بولنے میں پیدا نہ ہی میر دیر ہو، بولنے میں پیدا نہ ہی میر دیر ہو، بول جو سنے تو اس کے دل کی خیر ہو، بول جو سنے تو اس کے دل کی خیر ہو، تیرا بولنا ہر شد دعا تو شکر ادا بندیا، تیرا بولنا ہو ارشد دعا بندیا، کر اللہ دا تو شکر ادا بندیا، پڑھنا نہ سکھیا تو کسے چیز نو، سکھیا تو کسے چیز نو، پھڑدا ہے دیکھ دیکھ اس چیز نو، پھڑدا ہے دیکھ دیکھ اس چیز نو، پھڑنا سی دنیا تے اک ہار،
چال ایسی منزل مقصود ہو، چلو چال ایسی منزل مقصود ہو، چلتے چلو سامنے دار المحمود ہو، چلتے چلو سامنے دار المحمود ہو، چلنے میں تند ہو تو بے کنار ہے، چلنے میں تند ہو تو بے کنار ہے، انحد کی چال میں تیرا شمار ہے، انحد کی چال میں تیرا شمار ہے، تیری چال ہو محمد سے وفا بندیا، کر اللہ کا تو شکر ادا بندیا، تیری چال ہو محمد سے وفا بندیا، کر اللہ کا تو شکر ادا بندیا، مست ہو گئے ہو تنگ سنگ ذات نو جے مست ہو گئے ہو، دنیا تے بندے آ تو ہست ہو گئے ہو، دنیا تے بندے آ تو ہست ہو گئے ہو، دیکھ دیکھ سانو جیڑا روے سنگ دا، دیکھ دیکھ سانو جیڑا روے سنگ دا، او دیاں نے آزائے جہان منگ دا، او دیاں نے آزائے جہان منگ دا، سکھ سنگ تو شکر ادا بندیا، سکھ سنگنا لاہوتی کول آ بندیا، کر اللہ دا تو شکر ادا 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 بندیا، کر اللہ دا تو شکر